बिल आखिर एक बड़े जज साहब बोल पड़े। कहते हैं कि पाकिस्तान को कुछ लोगों ने सिस्टम को पाकिस्तान के यरगमाल बना रखा है। वो लोग हमारे ऊपर मुसल्लत हैं। पाकिस्तान में गैर यकीनी की सूरत हाल है। एक जज की जानिब से ये बात सामने आना बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है इस पूरे सिस्टम पर। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा इमरान खान की बहनें आज मुसर्रत जमशेद चीमा जो पुरानी कारकुन और रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ की, उस पर उन पर बरस पड़ी और खरी खरी सुना दी कमरे अदालत के अंदर। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जी सबसे अहम खबर, कुछ अरसा कबल बल्कि कुछ रोज कबल लाहौर हाई कोर्ट से इस्तीफा देने वाले एक जज हैं, जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब। आज हाई कोर्ट में एक वकला का कन्वेंशन हो रहा था और आपको पता है वकला के कन्वेंशन में तो फिर कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ जज्बात भी शामिल कर लिए जाते हैं बीच में। और वो तो ऐसा जज्बाती माहौल होता है कि कुछ भी हो सकता है। बड़े अहम बातें उन्होंने की हैं, इसलिए हमारे साथ ही रहें ताकि आपको ये चीज़ें पहुंच सके आप तक। उन्होंने कहा कि जी कुछ लोगों ने पूरे सिस्टम को यरगमाल बना रखा है, गैर यकीनी सूरत हाल है। इस तरह हमारे कुछ जजेस भी खौफ की सूरत हाल में है। ये बड़ी अहम पॉइंट फाजिल जज साहब ने, ये वही जज साहब हैं जिन्होंने अपने इस्तीफे में एक इकबाल का शेर भी लिखा था और उस पर कई टॉक शोज हुए थे। यकीनन ये खबर जो है जो वो बोले हैं ये किसी नेशनल टीवी चैनल पे तो आपको नहीं मिलेगी। वो कहते हैं कि जजेस भी खौफ का शिकार हैं और फिर उन्होंने कहा कि उनको इस चीज़ का डर होता है कि कहीं हमारा चीफ नाराज ना हो जाए। ये ओवरऑल जजेस की वो बात कर रहे हैं। जस्टिस शाहिद जमील जो खिताब कर रहे थे वहां पर, उन्होंने कहा कि लोगों को अपनी नौकरियों का खौफ भी होता है कि भाई मेरी नौकरी छीन ली जाएगी और सिर्फ ये कि जी चीफ जस्टिस भी नाराज हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि इस खौफ से बाहर आ जाओ। उन्होंने अपने जो साबिक साथी फेलो जजेस थे उनको ये बिल्कुल क्लियरली मैसेज दिया कि इस खौफ से निकल आओ। उन्होंने कहा कि हम आज तक कौम नहीं बन सके और आज तक हम कौम नहीं बन सके। उन्होंने कहा कि मैंने किसी दबाव में इस्तीफा नहीं दिया। मामला चल रहे थे जज साहब के हवाले से, कोई अपनी राग लाप रहा था, कोई अपना राग लाप रहा था और ये कहा जा रहा था कि जज साहब शायद दबाव की वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया। लेकिन आज उन्होंने अपने इस खिताब में, जज्बाती खिताब में ये वाजे कर दिया। उन्होंने कहा कि मेरा सिस्टम, जो मेरा इस्तीफा था वो इस निज़ाम के खिलाफ बगावत था। एक हाई कोर्ट का साबिक जज बगावत की बातें कर रहा है। वो ये कह रहा है कि मेरा इस्तीफा इस निज़ाम के खिलाफ बगावत था। मेरा इस्तीफा उन लोगों के लिए मिसाल है जो खौफ में आकर फैसले दे रहे हैं। इसका मतलब क्या लिया जाए? मतलब इससे तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि हमारे कई जज साहबान खौफ में इस्तीफे ले रहे हैं। फाजिल जज का ये कहना था अपने खिताब में। फिर उसके बाद ये भी बहुत बड़ी बात की है उन्होंने कि मेरा इस सिस्टम के खिलाफ जो है वो जो है वो बगावत है। उन्होंने कहा कि सेल्फ रिस्पेक्ट पर समझौता नहीं करना चाहिए किसी भी सूरत। इस्तीफे के एंड पर उन्होंने शेर भी लिखा था। अब जज साहब की ये गुफ्तगू सिस्टम के खिलाफ बगावत या निज़ाम के खिलाफ बगावत, मेरा ताहिरुल कादरी साहब से हमेशा बेशुमार चीज़ों पर इख्तलाफ रहा है, लेकिन कादरी साहब भी अपने खिताबात में बड़ी दुरुस्त बात कहते थे जो मुझे उस वक्त भी लगता था कि नहीं बात दुरुस्त है। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इस निज़ाम को बदलना होगा। इस निज़ाम के अंदर जो भी आएगा, चाहे वो जज हो, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, चाहे वो वजीर आजम हो या कोई भी हो, या हमारी फोर्सेस के लोग हों, जब ये ओहदे पर आएंगे तो इस निज़ाम में वो अपने आप को एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन क्योंकि ये निज़ाम ही हमारा ख़राब है, ये जज साहब से भी बात जैसे उन्होंने कही, या तारिक कादरी साहब भी कहते थे, इमरान खान साहब भी अक्सर ये बातें करते थे कि निज़ाम को बदलना पड़ेगा। इस निज़ाम में बदलने की कोशिश नहीं की जाती। मेरे ख्याल में किसी ज़माने में इमरान खान साहब ने कोशिश की थी कि इस निज़ाम को बदलें, लेकिन बेचारा वही निज़ाम जो है वो खान साहब को बदल गया। निज़ाम जब तक नहीं बदला जाएगा, यहाँ पर नाइंसाफ़ी आम आदमी से तो इतनी ज़्यादा हो रही है कि आपकी सोच होगी। यकीन करें कि किसी को किसी वक्त मुझ समेत घर से उठा के ले जाएं पुलिस वाले, वो कोई किसी किस्म का मुकदमा
بنا دیں، اور پھر اینڈ کیا ہوگا جب ہم کسی کے پاس جائیں گے تو کہے یار اب کیا کریں، ہمارا نظام ہی ایسا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ آپ گناہ گار نہیں ہیں یا کوئی بھی شخص جس طرح لے جائے، لیکن ہم گناہ گار، آپ مطلب ہم آپ کو کچھ کر نہیں سکتے، ہمارا نظام ایسا ہے۔ جو بھی حکومت آتی ہے کسی بھی سچویشن میں، لیکن یہ سیاستدان اس نظام کو بہتر کرنا ہی نہیں چاہتے۔ اگر وہ اس نظام کو بہتر کر لیں، اس سسٹم کو بہتر کر لیں، پاکستان کے اس ہجوم کو، جو میرے سمیت ایک ہجوم ہے، ایک قوم بنانے میں کامیاب ہو جائیں، یقین کریں کہ پاکستان قائد اعظم کے بعد اس شخص کو، چاہے وہ سیاستدان ہو، فوجی ہو یا جج ہو، جو اس نظام کی بہتری کے لیے چلے گا، اس نظام کو بہتر کرے گا، اس کو قائد اعظم کے بعد کا درجہ جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس ملک میں سب سے خرابی، بڑی خرابی اس وقت سسٹم کی ہے، نظام کی ہے۔ میرے ساتھ اگر کوئی اس پہ ڈیبیٹ کرنا چاہے تو میں آپ کو ہزاروں، درجنوں، لاکھوں مثالیں اس طرح کی دے سکتا ہوں کہ ہمارے کئی لوگ اس وقت اس نظام کی بھینٹ چڑھ کے، اس غلط نظام کی بھینٹ چڑھ کے عدالتوں میں بیٹھے ہیں، جیلوں میں بیٹھے ہیں، اور ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، گھروں میں ان کے معاملات بھوک تک آ گئے ہیں، لیکن ہزاروں لوگ اس طرح کے موجود ہیں۔ نظام کو بدلنا چاہیے۔ بہرحال جج صاحب نے جو باتیں کی ہیں یہ بڑی اہم باتیں ہیں، اور پھر میں وہی بات کروں گا کہ یہ بات اگر میں کر رہا ہوں تو شاید اتنی ویلیو نہیں ہے۔ ایک ہائی کورٹ کا وہ جج جس نے اپنی سیٹ سے استعفیٰ دیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہائی کورٹ کی ججی تو بڑی خواہش ہوتی ہے لوگوں کی، اور وہاں پر بیٹھے ہوئے جج نے یہ استعفیٰ دے دیا، چھوڑ دی سیٹ، یہ بہت اہم بات ہے۔ وہ کہہ رہے کہ میں نے اس سسٹم کے خلاف بغاوت کی ہے۔ دوسری خبر کی طرف آتے ہیں، بڑی اہم خبر ہے جی۔ آج ہوا یہ کچھ کہ پیشی تھی آج اس میں عدالت میں، وہاں پر علیمہ خان صاحبہ بھی تھی، وہاں پر عظمیٰ خان صاحبہ بھی تھی، یہ سیٹوں پہ بیٹھی ہوئی تھی۔ کمرے کا دروازہ کھلتا ہے اور مسرت جمشید چیمہ صاحبہ جو ہیں وہ اس کمرے میں امرۂ عدالت میں داخل ہوتی ہیں۔ وہاں داخل ہو کے وہ پہلے اپنی سیٹ کی طرف جاتی ہیں، وہاں بیٹھ جاتی ہیں، کچھ دیر سوچنے کے بعد وہ اپنی سیٹ سے اٹھتی ہیں، اور علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ کے پاس آتی ہیں، اور آتے ہی وہ اپنا دکھڑا رونا شروع کر دیتی ہیں۔ وہ بتاتی ہیں کہ میرے ساتھ میں نے مفروری کے دن کس مشکل سے گزارے، میرے ساتھ کتنا جبر ہوا اس مفروری کے دوران، مجھے اپنے آپ کو کتنا مشکلات کو فیس کرنا پڑا۔ اب وہاں پر ان کا شاید یہ سوچ ہو کہ وہ علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ اٹھیں گی، ان کو گلے سے لگائیں گی اور انہیں کہیں گی کہ کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے مسائل بہت زیادہ ہیں لوگوں کو ہے، لیکن ادھر سے تو بڑا الٹا رسپانس آیا۔ دونوں بہنوں نے، خاص طور پہ علیمہ خان صاحبہ جو ہے نا، انہوں نے تو آڑے ہاتھوں لیا جی مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کو۔ انہوں نے کہا جناب یہ آپ مسرت صاحبہ وہ تھی جو بڑے کلوز تھی تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے پاس، ان کے خلاف پاس آپ بہت قریب ترین لوگوں میں سے شامل ہوتی، آپ نے ان کے ساتھ کیا آپ نے تو ان کے ساتھ دھوکہ کر دیا۔ اور پھر یہاں پر بات ختم نہیں ہوئی، انہوں نے کہا کہ وہ اپنی ان کی روایت پوری سنی نہیں انہوں نے نا مسرت چیمہ صاحبہ کی، اور غصے میں انہوں نے پلٹ کر ان کو ایک تو یہاں سے اپنے پاس سے ہٹانے کی بات کی، اور دوسرا انہوں نے کہا میرے بھائی کے اوپر وہ تم پہ سب سے زیادہ اعتماد کرتا تھا، اور مشکل وقت میں تم لوگوں نے جو ہے اس کو چھوڑ دیا اور چھپ گئے اور بھاگ گئے۔ جیل کے بغیر تو سیاستدان مکمل ہی نہیں ہوتا، جیل میں جاؤ گی تو سیاستدان بنو گی، تم لوگوں کو سیاست کرنے کا بھی شوق ہے اور جیل سے بھی ڈرتے ہو۔ جب پارٹی پہ مشکل وقت تھا تو آپ لوگ پریس کانفرنسز کرنا شروع ہو گئے تھے، پارٹی کو آپ کی ضرورت تھی، آپ لوگوں نے یہاں پر بیانات دینے شروع کر دیے، پریس کانفرنس کرنا شروع کر دی، عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیا۔ جن لوگوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیا ہے ان کے لیے اب ہماری زندگی میں، ہمارے دلوں میں یا ہماری پارٹی میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ مسرت چیمہ صاحبہ جو ہے وہ بیچاری پہلے تو وہ ظاہر ہے وہاں پر، اور ہمارے نمائندے بھی میڈیا کے موجود تھے، سنتے رہے، اس کے بعد وہ خاموشی سے اپنی سیٹ پہ چلی گئی۔ تو یہ ذہن میں رکھے دوستوں کہ جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے، جو پارٹی سے بے شک سمجھ رہے ہیں کہ یہ روپوش تھے اور بعد میں آ گئے ہیں، ان لوگوں کا واپسی میں، پی ٹی آئی میں واپسی کا دور دور تک کوئی امکان نہیں ہے۔ اگر بالفرض کل کو تحریک انصاف واپس اقتدار میں آتی ہے تو ان لوگوں کو اس میں کچھ نہیں ملے گا۔ تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔